أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم دوستو آج کی ویڈیو میں آپ کو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ کے چند اقوال کے بارے میں بتاؤں گا دوستو حضرت علی رضی اللہ تعالی عنہ نے فرمایا بہترین سیاست عدل و انصاف ہے بہترین تحفہ نعمت عقل ہے بہترین جہاد نفس کے ساتھ ہے بہترین جان وہ ہے جو سب سے زیادہ پاکیزہ ہو بہترین ہمت وہ ہے جو سب سے زیادہ بلند ہو باپ کی اپنی اولاد کی بہترین وراثت کمالات اور ادب ہے بہترین کام وہ ہے جسے خوبصورتی کے ساتھ نبھا کر سجایا جائے بہترین سنجیدگی اور کوشش وہ ہے جو توفیق کے ہمراہ ہو بہترین کلام سچائی ہے بہترین بھائی وہ ہے جو مہربان بن کر نصیحت کرے بہترین عمل امید اور خوف کے ساتھ رہنا ہے لوگوں میں بہترین شخص وہ ہے جو برائی کی اچھائی کے ذریعے تلافی کرے لوگوں میں بہترین شخص وہ ہے جو وسعت اور اچھے حالات میں بخشنے والا اور شکر گزار ہو وہ بہترین افراد جن سے تم مشورہ کرو وہ لوگ ہیں جو عقل مند عالم تجربہ کار دور اندیش اور آگاہی رکھنے والے ہوں بہترین کام وہ ہے جس کے ذریعے حق ظاہر ہو بہترین حاکم وہ ہے جو ظلم کو ختم کرے اور انصاف کو زندہ کرے بہترین اخلاق وہ ہے جس کا حامل انسان لڑائی جھگڑے اور ضدی پن سے دور رہتا ہو خدا کا بہترین بندہ وہ ہے جو نیکی کرنے پر خوش ہوتا ہو اور برائی کرنے پر معافی طلب کرتا ہو بہترین اعمال وہ ہیں جو انسان کو عظیم بننے میں مدد دیں بہترین صدقہ وہ ہے جو انتہائی پوشیدہ طریقے سے دیا جائے تو دوستو آج کی ویڈیو اچھی لگی ہو تو ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں اور چینل کو ضرور سبسکرائب کریں تاکہ مزید اچھی اچھی ویڈیوز آپ تک بآسانی پہنچتی رہے اللہ حافظ